السلام علیکم، یہ ہم آپ کو سکھانے جا رہے ہیں سادہ شلوار پاکستانی، جو ہمارے پاکستان میں اکثر دیہاتوں اور شہروں میں ملتے ہیں. اس کا آپ طریقہ دیکھ رہے ہیں، یہ اس کے ہیں کندے، یہ اس کا پہلا کندہ ہے جس کے اوپر میں سلائی کر رہا ہوں. جب اینڈ پہ سلائی ہوتی ہے نا، اسے نا پکا کرنا ہے اس کا. اگر آپ کے پاس جوکی نہیں ہے تو دوسری مشین اس کا گھوڑا اٹھا کے پیچھے آگے پکا ہو جائے. بعد میں اس کی یہ چڑی ہوتی ہے، چڑی اس کو چڑی جس میں نالا ڈال اس کو چڑی بولتے ہیں، وہ بنا. اکثر جو سائڈ والے شہر ہیں مثلا ملتان، کماریا وغیرہ، اس میں نا وہ باہر نیفا بناتے ہیں، لیکن ہمارے ادھر ضلع اکاڑہ میں دیپالپور میں نیفا اندر والی سائڈ بناتے ہیں. تو میں لہٰذا اندر والی سائڈ پہ اس کی چڑی جڑی ہے اس کا دبا دے رہا ہوں. تو یہ ہو گیا اس کا ایک کندہ، ٹھیک ہے. دوسرا میں نے پہلے تیار کر کے رکھا، ٹھیک. یہ جو کندے بن گئے، اب میں اس کے ساتھ اس کا دوسرا بالا لگاؤں. یہ گڈی کارڈ بھی ہوتی ہے شلوار، لیکن ایک کوئی زیادہ لوگ نا اس میں بالے، اس کو بالا بولتے ہیں، وہ ڈلواتے ہیں. زیادہ اس کا میں یہ کندے کے ساتھ بالا جوڑ رہا ہوں اس طرح. اسٹار سے پہلے اسے پکا کرنا چاہیے، آگے پیچھے اس طرح. یہ پکا ہو جائے گا پھر یہ سلائی جو ہے نا سلائی نہیں کھلتی. اب میں یہ ساری کی ساری شلوار بس یہ لائی بھی تیار کر رہا ہوں. تو پہلے کیونکہ آپ کو زیادہ سمجھ آئے گا، یہ کندے کا ابھی میں ایک بالا لگا رہا ہوں. یہ ایک بالا لگا دیا میں نے، یہ دیکھیں یہ کندہ بالا اس سائڈ پہ ایک لگا دیا اور دوسرا اس سائڈ پہ لگانا ہے اس طرح. یہ دبا جو دبا جسے اوور لا کرواتے ہیں ایک طرف ہی ہونا چاہیے. یہ دیکھیں یہ دبا بھی ایک طرف ہونا چاہیے. تو اب میں اسے جوڑتا ہوں. ہماری شاپ کی یوٹیوب پہ چلنے والی یہ پہلی ویڈیو ہے. تو میرے دوست ہیں ایم علی چودھری، ان کے چینل کا نام بھی ہے ایم علی آر. تو آپ اسے پلیز کمنٹس بھی دیں اور سبسکرائب بھی کریں، اور گھنٹی کا جو بٹن دبانا وہ نہ بھولیں، کیونکہ آپ گھنٹی کا بٹن جو آل پہ کلک کریں گے تو جتنی بھی نوٹیفکیشن آپ کے پاس جتنی آ جائیں گی، ٹھیک ہے، تو آپ ہماری باقی بھی ویڈیو دیکھ سکیں گے. تو آپ کی مہربانی، آپ کے تعاون کے ساتھ ہی ہمارا چینل آگے چلے گا، اس میں آپ کی مہربانی ہوگی. تو یہ میں نے اب اس کے نا بالے لگا دیے، ایک کندے کے دونوں سائڈ پہ. تو اب میں اس کا نا دوسرے والا کندہ لگاؤں گا. مکمل کر کے مکمل شلوار چاہتے ہیں؟ ابھی یہ مکمل ہوگی چاہتے ہیں، ابھی یہ میں جوڑنے والا ہوں. پھر میں آپ کو ابھی یہ سادی شلوار یعنی جوڑ کے نا جسے ہم کہتے ہیں پنجابی میں کھڑی کر دیں نیفے کی سمیت میں دکھاؤں گا.
تو پینچے میں اس کے نیک شلوار میں رکھتے ہیں. وہ کیسے بناتے ہیں؟ پہلے آپ اس کی ٹرائی کریں. جو ابھی نہ سلائی میں جن کو انٹرسٹ ہے اور جو سیکھنا چاہتے ہیں, تو یہ شلوار جوڑنے سے پہلے آپ تھوڑا سا سادہ کپڑا لے لیں, اس میں نا عارضی سلائیاں لگائیں, کیونکہ آپ کے ہاتھ کی جو سیٹنگ ہے وہ ٹھیک ہونی چاہیے, سلائی سیدھی آنی چاہیے. شلوار میں جوڑ رہا ہوں, اب اس کی دوسری شرٹ یہ والے کے ساتھ یہ بھی لگے, جس طرح ہم نے یہ لگا یہ مکمل, یہ سلائی جب میں لگاؤں گا یہ شلوار مکمل جڑ جائے گی ایسے. تو اس کے بعد میں صرف آپ کو اس کا نیف بناتے ہیں وہ بتائیں گے. پینچے مکمل شلوار پھر ہم آپ کو بعد میں ویڈیو بنائیں گے تو وہ دکھائیں گے. نا پھر اس میں نا واش ٹائم زیادہ ہو جائے گا, پہلے سے میں نے تیار کر کے نہیں رکھی ہوئی شلوار, اس لیے ہم آپ کو مکمل لائیو دکھا رہے ہیں, جوڑ رہے ہیں کہ نمبر جسے کہتے ہیں ہماری زبان میں بولتے ہیں کھڑی کرنی. سوری ابھی یہ اس کی نام لکی ختم ہو گئی ہے, دھاگے ڈالنے تک میں اسے ویڈیو کو ایک دفعہ بند کرتا ہوں. نیفا بناتے ہیں شلوار, میں نے یہ اس کو مکمل جوڑ لیا ہے تو اب اس کا نیفا بناتے ہیں. پینچوں سمیت پھر بعد میں ہم آپ کو دکھائیں گے, ابھی ٹائم شارٹ ہے, صرف آپ نے نیفا دیکھیں اس طرح بنتا ہے. پتہ نہیں آپ کے علاقے میں اس کو کیا بولتے ہیں, لیکن ہمارے ادھر ضلع اکاڑا میں دیپال میں پور میں تو اس کو نیفے اور اندر والی سائڈ پہ یہ دیکھیں, یہ اس ضلع اکاڑا والی سائڈ میں تو اندر والی سائڈ پہ بناتے ہیں, لیکن جو ملتان یہ کماڑیا وغیرہ اس سائڈ پہ میں نے اکثر دیکھا وہ اس طرح سیدھی سائڈ پہ بناتے ہیں, لیکن ہم اندر والی سائڈ پہ بناتے ہیں. ادھر ہمارے علاقے میں چل رہا ہے, آپ کی مرضی, آپ اندر بنا لیں یا باہر, نالا ہی ڈالنا اس میں کوئی مسئلہ نہیں, اندر بنا لیں یا باہر بنا لیں. تو اس طرح چڑی کے سٹارٹ سے اس طرح نے دبا تھوڑا سا دبا دینا ہے, اور پھر اس کی لب کی سلائی لگانی, اسے لب کی سلائی کنارے والی سلائی کو لب کی سلائی ہوگی. اس طرح آپ نے یہ نا مکمل نیفا بنا لینا ہے, توڑ سلائی لگا کے پھر یہاں پہ آ کے سلائی ختم ہو جائے گی. آپ کی بڑی مہربانی, شکریہ. اس کے ساتھ اللہ حافظ.